बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। मेरा नाम महमूद नियादी है। अस्सलाम वालेकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आज के दिन का आपसे दूसरा इंटरेक्शन, दूसरी मुलाकात, दूसरी गपशप, कुछ ताज़ा तरीन ख़बरें और नया वीलॉग। सबसे पहली खबर है ऑस्ट्रेलिया से। ऑस्ट्रेलिया में एक बार फिर लेबर पार्टी भारी अक्सरियत से जीत गई है और जो मौजूदा वज़ीर आज़म है एंटनी, वो दोबारा वज़ीर आज़म मुंतखब हो गए हैं। हमारा क्या मुकदमा है, हमारी क्या लड़ाई है सिस्टम से, हमारा क्या बिगाड़ा है सिस्टम ने। हाँ, हमारा पॉलिटिकल फैब्रिक जो है ना सिस्टम ने बिगाड़ दिया है। अब देखें ना, लेबर पार्टी से लोग खुश थे, मुतमईन थे, और ये वो वज़ीर आज़म है कि ऑस्ट्रेलिया की क्रिकेट टीम ग्राउंड में मौजूद थी। ये वज़ीर आज़म उनके लिए पानी लेके गया अपनी क्रिकेट टीम के लिए। ये एंटनी, ये वो लोग हैं। ये एहसास कमतरी के मारे हुए नहीं हैं, ये कमी कमोड़े नहीं हैं, ये नो दौलतिये नहीं हैं, ये हराम खोर नहीं है, ये रेडी वाले का, नाई का, मोची का, दुकानदार का टैक्स नहीं हड़पते, इसलिए पुरसकून होते हैं। पाकिस्तान में 3 इलेक्शन होने दे, 3 इलेक्शन, लोग खुश होंगे। इमरान खान हुकूमत कर रहे थे ना, 3 साढ़े 3 साल हो गए थे, तो अपने टाइम पे इलेक्शन हो जाते, लोग इमरान को पसंद करते, ठीक है, वरना कली वली। तो वहाँ पे लोग खुश थे मिस्टर एंटनी से, और लेबर पार्टी भारी अक्सरियत से जीत गई है, जो हमारे यहाँ बड़ी कोशिश से 76 सालों से नहीं होने दिया जा रहा। उसके बाद अगली खबर पे आए। 152 नंबर से 158 नंबर पे सहाफत में चला गया है जो है ना पाकिस्तान, तनज़ली हुई है। बड़ी वजह क्या बताई गई है, फ्रीडम नेटवर्क है कि जी जो इशराफिया है ना, उसने इक्तसादी दबाव के तहत मीडिया कंट्रोल कर लिया है। यानी 24 चैनल आपको पता है किसका है, मोहसिन नकवी का, बोल शर्जील मेमन का, इसके अलावा ना जियो शकील और रहमान का। मैंने आपको बताया ये दलाल हैं। यानी मैं वर्ड यूज करता हूँ लेकिन उर्दू के वर्ड्स हैं, अब क्या करेंगे, ये भड़वे हैं। इनका ये काम ही नहीं है मीडिया का, इनका काम कोई और है, इनका काम और है। ये सहाफ़ी है। फिर नौकरियों से निकलवाना, कितना अच्छा प्रोग्राम करते थे साबिर शाकिर, इमरान रियाज, जमील फारूकी, सिद्दीक जान। इक्तसादी दबाव, एक और वजह बयान की गई है कि ये शराफिया इक्तसादी दबाव डालती है। अब जिस तरह आपको रिपोर्ट किया कि ये जो यूट्यूब वाले मजदूर हैं, सहाफ़ी हैं, तो उनके अकाउंट बंद किए जा रहे हैं कि जी इनके अकाउंट ही बंद कर दें क्योंकि अकाउंट में पैसे आते हैं। तो 158 यानी 58 जो है ना नंबर पे 152 से पाकिस्तान आ गया है, और उसकी वजह आमरीत है। उसकी वजह ये रजीम है जो 3 साल से पाकिस्तान पे मुसल्लत है। उसके बाद जो अगली खबर है वो ये है कि गज़ा में एक ही ख़ानदान के 11 अफराद शहीद हुए हैं, जिनमें 3 बच्चे थे। अब तो ये न्यू नॉर्मल है, हमारी इस्टेब्लिशमेंट कहती है न्यू नॉर्मल। और जो सबसे इम्पोर्टेंट बात है कि अक़वाम मुत्तहिदा ने कहत डिक्लेयर कर दिया है गज़ा में, कि वहाँ पे कहत की सूरत हाल है, और खाने की कोई एक चीज़, जिसे आप खाने की चीज़ कहें, वो गज़ा में नहीं है। कल आपको रिपोर्ट किया था कि एक जहाज़ जा रहा था इमदादी सामान लेकर, तो माल्टा की बंदरगाह के करीब उस पर ड्रोन अटैक किया इजराइल ने। ये कहते हैं कि हम मूसा अलैहिस्सलाम को मानते हैं, हम हैकले सुलेमानी तामीर करेंगे। पता नहीं इन्होंने मूसा की कौन सी तालीमात पढ़ी हैं, या ये हज़रत उज़ैर अलैहिस्सलाम को मानते हैं, वो भी पैगंबर थे। इसके अलावा ये जो है ना हज़रत इब्राहीम अलैहिस्सलाम को मानते हैं, हज़रत सुलेमान को मानते हैं। तो उन पैगंबरों की तालीमात इन्होंने कहाँ पे पढ़ी हैं? मेरे ख्याल है तौरात इन्होंने चेंज कर दी है, इंजील की तरह ना, इंजील भी चेंज हुई है, तो तौरात भी इन्होंने चेंज कर दी है यहूदियों ने। उसके बाद जो अगली खबर है, $3.5 अरब का सौदा हुआ है असले का। मैंने आपको एक दिन वीलॉग किया था, कम लोगों ने देखा है।
گندا ہے پر دھندا ہے. یہ جو جنگ ہے نا بڑا دھندا ہے. $3.5 ارب کی ڈیل ہوئی ہے سعودیہ اور امریکہ میں. سعودیہ خریدے گا $3.5 ارب کے ہتھیار، کیونکہ ٹرمپ نے کہا تھا محمد بن سلمان کو کہ 1,000 ارب ڈالر لگانا ہے سعودیہ میں تم نے، تو $3.5 ارب تو وہ سودا طے پا گیا. اب ان ہتھیاروں کا محمد بن سلمان کریں گے کیا؟ یعنی وہ وہاں پہ وہ شبرات ہوتی ہے میرے خیال ہے جس میں پٹاخے چلاتے ہیں، سرکڑیاں، وہیں چلائیں گے یا کیا کریں گے، یا یمن کو ماریں گے. بہرحال یہ ڈیل ٹرمپ نے فائنل کر دی ہے. اس کے بعد جو اگلی خبر ہے، یہ دلچسپ خبر میں نے شامل کی ہے. نوشہرہ میں ایک 28 سالہ خاتون نے 4 بیٹوں کو جنم دیا ہے. اب دیکھیں نا اوپر والے کی فنکاری، بے نیازی. لوگ ترس رہے ہیں. کئی آپ کے بھی واقف ہوں گے، میرے بھی واقف ہیں. میں جس معاشرے سے تعلق رکھتا ہوں تو وہاں بیٹا بڑی چیز ہوتی ہے، بیٹا ہونا چاہیے. بیٹے کے چکر میں لوگوں نے 10 بیٹیاں پیدا کر لیں. بہرحال تو اس خاتون نے، نوشہرہ کی خاتون ہے 28 سالہ، 4 بیک وقت بیٹوں کو جنم دیا ہے. اور اہم بات یہ ہے کہ 4 بڑے خوبصورت اور بڑے صحت مند ہیں. اللہ ان کی عمر دراز کرے. ٹھیک ہو گیا جی. اس کے بعد جو اگلی خبر ہے یہ امپورٹنٹ ہے اور یہ تھریٹننگ ہے. دوائیوں کی قلت ہو گئی ہے. میں نے آپ کو بتایا تھا 30% جو خام مال ہے وہ انڈیا سے آتا ہے. سب سے زیادہ مارکیٹ میں جو قلت محسوس کی جا رہی ہے وہ فلیجل کی، آپ جانتے ہیں پیٹ کی دوا ہے، اور ایک بروفن، یہ پین کلر ہے. اور اس کے علاوہ جو ہے نا جو جان بچانے والی دوائیاں ہیں وہ بھی کمی کا شکار ہیں. یہ آج رپورٹ ہوا ہے، اخبار نے رپورٹ کیا ہے اور یہ بہت الارمنگ ہے. تو میں جو میرے ویورز، اللہ پاک آپ کو صحت مند رکھے. اگر کوئی آپ کو پرابلم ہے نا تو تھوڑی سی دوائی لے لیں. پتہ بھی نہیں ہے حالات جس طرح جا رہے ہیں تو تھوڑی سی دوائی زیادہ لے لیں اگر آپ کے کوئی امی ابو یا یہ. بہرحال آج رپورٹ ہوا ہے اخبار میں. اس کے بعد جو اگلی خبر ہے وہ خبر یہ ہے کہ بھارتی ایئر لائنز کو نقصان ہوا ہے 200 کروڑ کا. یہ ان دنوں میں ہمیں بھی ہوا ہوگا. ہمارا چونکہ اخبار تھا اس نے رپورٹ نہیں کیا. اس کی وجہ کیا ہے؟ 4 سے 10 گھنٹے کا چکر پڑ رہا ہے. 4 سے 10 گھنٹے. اب 4 سے 10 گھنٹے اگر آپ کی کار چلے تو وہ کتنا فیول پھونک دے گی، اور جہاز اڑے تو جہاز کا تیل بھی آپ کو پتہ ہے اسپیشل ہوتا ہے. تو چونکہ 4 سے 10 گھنٹے اضافی پڑ رہا ہے تو 200 کروڑ کا نقصان کیا ہے انڈین ایئر لائن نے. ٹھیک ہو گیا جی. یہ پھر جنگ میں ایوری تھنگ از فیئر ان لو اینڈ وار یہی کہتے ہیں. معاہدے کیے جا رہے ہیں، اسٹام یا بیان لیے جا رہے ہیں جو پی ٹی آئی کے لوگ جو ہے نا وہ چھوڑ رہے ہیں نا. یعنی کتنا مائکرو کام کر رہی ہے اسٹیبلشمنٹ کہ جی آپ آئندہ کسی احتجاج میں نہیں آئیں گے، کسی لانگ مارچ میں نہیں آئیں گے. ان سے بیان لیے جا رہے ہیں ریٹن. بعض لوگ کہہ رہے تھے اسٹام لیے جا رہے ہیں. لے لیں جی، ٹھیک ہے. تو سن ڈانٹے ہو، سوٹے ڈنڈے. اس کے بعد جو اگلی خبر ہے وہ یہ کہ فیاض الحسن ماچھی صاحب نے فرمایا ہے کہ آرمی چیف صاحب نے انڈیا کو ہر محاذ پہ شکست دی ہے. کتھے ساکوئی ڈسو، ہم بھی سیلیبریٹ کریں. وہاں لندن میں دیکھا ہے کہ آرمی چیف کا بڑا پورٹریٹ لگا کے اس کے اوپر پیسے پھینکے جا رہے ہیں. میں نے بتایا نا حلالہ جنگ کے چکر میں میرا مطلب ہے بھئی ایسا سیویئر ہرکولیس. یہ ماچھی صاحب فرمایا ہے. اجی کل پرسوں ماچھی صاحب ہی روڈ تے ٹکور ہوئیے تو وہاں سے بھاگا یہ تو ہر محاذ پہ شکست دی ہے. ہم مان لیتے ہیں، ہم کون ہوتے ہیں نہ ماننے والے. اس کے بعد جو اگلی خبر ہے کہ حکومت نے 15 دنوں میں حکومت نے پیٹرول اور ڈیزل پر جو لیوی لگائی ہے، یعنی جو عوام کو دینا تھا ریلیف، کیونکہ اس وقت بین الاقوامی منڈی میں سب سے زیادہ جو ہے نا وہ سستا چل رہا ہے، 64 روپے بیرل، $64 فی بیرل. تو انہوں نے کمائے ہیں حکومت نے 92 ارب روپے لیوی کی مد میں کمائے ہیں. کیونکہ تقریباً 100 روپیہ جو ہے نا وہ لیوی ہے. آپ فی لیٹر 100 روپیہ دیتے ہیں. میں نے آپ سے پہلے بھی سوال کیا تھا کہ 25 کروڑ کا ملک ہے، 4 صوبے، اور پھر آپ دیکھیں کہ ایک دن کی کنزمپشن وہ کتنی ہوگی پیٹرول کی، ڈیزل کی.
آج کل کتنی طاقتور گاڑیاں ہیں، یہ ٹرالر اور یہ جو ہے نا ٹرک وغیرہ، یہ کتنا ڈیزل ڈلواتے ہوں گے، پیٹرول کتنا ڈلتا ہوگا. تو 92 ارب روپیہ حکومت بالکل نہ ہینگ لگے نہ پھٹکڑی ایویں. یعنی آپ گھر میں بیٹھے ہوں اور کوئی آپ کو پیسے دیتا جائے پیسے، اور 15 دن بعد آپ کا 92 ارب ہو جائے. حکومت کی یہی حالت ہے کہ 92 ارب روپے حکومت نے جو ہے وہ کمایا ہے لیوی سے، جو پیٹرول پہ لگا، جو پیٹرول پہ لیوی لگائی اور ڈیزل پہ. اس کے بعد جو تجزیہ نگار ہیں وہ کہتے ہیں کہ نواز شریف جرنیلوں سے بدلہ لے رہا ہے، کہ جرنیلوں نے 3 دفعہ اس کو پیچھے سے لات مار کے نکالا. اس کا حق بھی بنتا تھا، لائے بھی جرنیل تھے، جو لائے تھے انہوں نے نکال دیا. تو اب وہ جرنیلوں کے ساتھ نہیں کھڑا. میں نے اس سے پہلے والے ویلاگ میں آپ کو بتایا تھا کہ عمران ریاض نے عمرے کے ٹکٹ کا اعلان کیا ہے، سبی کاظمی نے کیا ہے، صابر شاکر نے کیا ہے کہ جو بندہ نواز شریف کے منہ سے مودی کی مذمت کروائے گا عمرے نہ ٹکٹ. اس سے پہلے کلبھوشن یادو، اعتداد ایسن نے 5000 روپے کا اعلان کیا تھا کہ جو اگر نواز شریف کے منہ سے کلبھوشن یادو کا کوئی نام نکلوا لے تو میں 5000 روپے انعام دوں گا. یہ اعتداد ایسن نے کہا. تو اس کو میرے خیال ہے 10-15 سال ہو گئے ہیں نہیں لیا نام بالکل. تو یہ اب تبصرہ نگار کہہ رہے ہیں کہ وہ جرنیلوں سے بدل لے رہے ہیں، وہ جرنیلوں کے ساتھ نہیں کھڑے بالکل. انہوں جرنیل جانے تو انڈیا جانے، آپس میں لڑیں مرے، ہمارا کیا. اور پھر مزے کی بات کیا ہے اس میں؟ مزے کی بات یہ کہ جرنیلوں کو یہ مدح کرنے کہ یہ ٹھیک ہیں، باقی جو ہمارے ساتھ ہیں، جو ہمارا ڈیفینڈ کرتے ہیں، جو ففتھ جنریشن وار ڈی جی آئی ایس پی آر میجر جنرل آصف غفور کہتے تھے، کی بورڈ واریر، وہ اب گئے، وہ اب آتنکوادی ہیں، وہ اب شاکا ہیں، وہ اب گبر سنگھ ہیں، وہ دہشت گرد ہیں. اب وہ پہلے اس وقت 50 تھے، اس وقت اسٹیبلشمنٹ، کیونکہ جو ساون کا موسم ہے یہ اسٹیبلشمنٹ کا موڈ ہے. پل میں تولا پل میں ماشا، بادشاہ گھر کنگ میکر. چودھری شجاعت کو 20 دن کے لیے وزیر اعظم بنا دیا تھا، پتہ ہے اس بات کا آپ کو؟ 20 دن کے لیے چودھری شجاعت کو وزیر اعظم بنا دیا تھا. ایک وزیر اعظم بنایا تھا معین قریشی، میرے بزرگ ویورز کو پتہ ہوگا، امریکہ سے اس کو بلوایا تھا. اس کو پیو نہیں قبر نہ کو نہ پتا بھائی میرا پیو کتنے دبا پہ آئے. اور اس کا 2 دن میں شیخ رشید وزیر اطلاعات شناختی کارڈ بنوایا تھا. شکر ہے اس کو پیو نہ پتا بھائی میرا پیو کون ہے. امریکیوں کو تو نہیں پتا، لیکن پیو نہیں قبر نہ کو نہ پتا بھائی میرے پیو نہیں قبر کتنے. یہ اولاد ہوتی ہے تو یہ اسٹیبلشمنٹ کرتی رہتی، کوئی شک نہیں. تو نواز شریف نے کہا جرنیل جانو تو مودی جانے میرا کہ بالکل. اس کے بعد خالد خورشید ایک وزیر اعلیٰ ہوا کرتا تھا، چھوٹے سے علاقہ تھا جی بی گلگت بلتستان، اور اس کا وزیر اعلیٰ تھا خالد خورشید خان. خالد خورشید خان یار گاڑیاں لے کر، پروٹوکول لے کر، گارڈز لے کر کبھی زمان پارک پہنچ جاتا، کبھی اسلام آباد پہنچ جاتا، ٹھیک ہے جی. اور سنجانی میں اس نے کہا کہ محسن نقوی جرنیلوں کا سوسو ہے، اور پھر اسے عمر قید بھی ہو گئی. میں یہ ویسے ایک تبصرہ نگار بھی جو ہے نا چونکہ سنتے رہتے ہیں مختلف ان کو، تو وہ کہہ رہے تھے کہ 6 کروڑ کی آبادی کا جو وزیر اعلیٰ ہے گنڈا پور، اور پھر پٹھانوں کا وزیر اعلیٰ ہے، پھر اصلی وزیر اعلیٰ ہے، پھر 2/3 اکثریت کا وزیر اعلیٰ ہے، پھر بالوں پہ آدھی بوتل شیمپو کی لگاتا ہے، اور روزانہ مونچھوں پہ 1 پاؤ سرسوں کا تیل لگاتا ہے. خالد خورشید اور اس میں زمین آسمان کا فرق ہے. کبھی آپ نے سوچا یہ منتخب لوگ جرنیلوں سے کیوں ڈرتے ہیں؟ میں ڈروں؟ میں 2 ٹکے کا بندہ ہوں، عام آدمی ہوں، بڑی مشکل سے میرا گزارا ہوتا ہے، تو مجھے تو ڈرنا چاہیے نا، اور مجھے تو ڈرنا چاہیے. ڈانگاں تو اغوا ہون تو پھانسی لگنے سے ڈر نہیں لگتا، لیکن یہ کپڑے اتارنا تے ڈانگاں تے سوٹے ان سے ڈر لگتا ہے. تو خالد یہ کیوں جرنیلوں سے ڈرتا ہے جھنڈول؟ یعنی بندہ پھر آپ پولیٹیشن نہ کریں، آپ پولیٹکس نہ کریں، گھر بہو، پھر امیدوار کیوں بڑھنے ہو؟ اور پھر ناسے نہ اٹھلے ناسے نہ.
ادھر ملنے نہیں آتا، خان صاحب کی بہنیں دھوپ میں پھر رہی ہوتی ہیں، آتا نہیں ہے اسکواڈ لے کے، اور لمبی جھانڈ ڈالا۔ تمہیں لوگوں نے ووٹ دیا کہ جرنیلوں نے تمہیں بنایا وزیر اعلیٰ؟ اور پھر لوگوں نے ووٹ عمران کی رہائی کے لیے دیا یا ترقی کے لیے دیا؟ اے لو تو بل گیٹس آ گیا ہے کہ تو ترقی کرا سی۔ بہرحال آپ خالد خورشید اور اس کا گنڈا پور کو موازنہ کریں نا تو آپ کو یہ اتنا تھرڈ کلاس لگے گا، پھس پھسا جو جرنیلوں سے ڈرتا ہے۔ کیا اتھارٹی ہے جرنیلوں کی ایک سی ایم کے سامنے؟ 22ویں گریڈ کے سرکاری افسر کی ایک وزیر اعلیٰ کے سامنے کیا اتھارٹی ہے؟ جبکہ خان صاحب نے کہا تھا کہ خدا نے 2 قومیں پیدا کی ہیں، ایک انسان اور ایک پٹھان۔ گنڈا پور ڈرتا ہے، گنڈا پور کو لت لگ گئی ہے۔ وہ انڈیا کا گانا بھی ہے نا، لت لگ گئی، پرانا گانا ہے، مجھے یاد نہیں آ رہا ورنہ آپ کو سنا دیتا۔ تو اس کو لت لگ گئی ہے وہ۔ اور یہ بھی مجھے ایک دوست بتا رہا تھا، ظاہر ہے باتیں شاتیں ہوتی رہتی ہیں، میں اتنا بڑا آدمی تو نہیں ہوں لیکن پھر بھی صحافی دوستوں سے باتیں ہوتی ہیں کہ یہ جو بائر پی ٹی آئی ہے نا، گنڈا پور اینڈ کمپنی، ان کو بتا دیا گیا کہ تو سو موجاں کرو، موجاں۔ عمران کو بھول، ہم عمران کو ہم نے باہر نہیں آنے دینا، ہم نے عمران کو باہر نہیں آنے دینا، تو موجاں کرو تو آنے کے۔ یہ بات بھی چل رہی ہے۔ بہرحال خالد خورشید اور گنڈا پور کا موازنہ کرنا ہے، یہ کس چکورے۔ اس کے بعد انڈیا سب سے بڑی جمہوریت ہے، کوئی شک نہیں ہے، ہمارا دشمن ہے، مخالف ہے، ووٹ پڑتے ہیں، ووٹ نکلتے ہیں، تیسری دفعہ بی جے پی جیت رہی ہے، نہ کانگریس اعتراض کرتی ہے، نہ عام آدمی پارٹی اعتراض کرتی ہے، نہ سماجوادی پارٹی اعتراض کرتی ہے۔ اس کے مقابلے میں پاکستان دنیا کی سب سے بڑی آمریت ہے۔ حق آئی لو یو، حق آئی لو یو۔ دنیا کی سب سے بڑی آمریت پاکستان ہے، سب سے بڑی آمریت۔ 25 کروڑ رعایا بغیر ریڑھ کی ہڈی کے، کیڑے مکوڑے، جواں، چونٹیاں، کوئی ریڑھ کی ہڈی نہیں ہے کہ ریڑھ کی ہڈی ہو۔ گنڈا پور میں نہیں ہے، وزیر اعلیٰ میں نہیں ہے، تو پھر میں کس باغ کی مولی ہوں؟ ورنہ جن کی ریڑھ کی ہڈی ہوتی ہے نا، وہ پہلے ہر کی طرح گھیر کے کربلا میں لاتے ہیں، کربلا میں تو لے آتے ہیں، لیکن جب باتیں سنتے ہیں تو وہ کہتے ہیں یار یہ جو علی ابن ابی طالب کا جو ہے نا، وہ علیہ السلام رضی اللہ تعالیٰ عنہ، ان کا یہ جو بیٹا کہہ رہے ہیں بات تو ٹھیک ہے۔ وہ پھر ایک لکیر ہوتی ہے نا، یعنی پہلے وہ ادھر کھڑا ہوتا ہے اس طرح گھوڑے پہ، پھر وہ ایڑ لگا کے نہ لکیر کی اس طرف آ جاتا ہے، ریڑھ کی ہڈی ہوتی ہے ہر میں، وہ پھر پہلا شہید بنتا ہے ہاشمیوں کا، پہلا شہید ریڑھ کی ہڈی ہو۔ تو یہاں پہ آمریت سٹک سے ہانکا جا رہا ہے 25 کروڑ کو۔ ہم دنیا میں مقدمہ پیش کرتے ہیں، وہ کہتے ہیں دفعہ ہو، تم لوگ جرنیلوں کے غلام، اسٹیبلشمنٹ کے، آمریت، نہ انسانی حقوق ہیں، نہ صحافیوں کی کوئی زندگی ہے، نہ کوئی جو ہے نا وہاں پہ پولیس سدھی ہے، نہ بیوروکریسی سدھی ہے، نہ پارلیمنٹ 2 نمبر ہے تم لوگوں کی، سینٹ 2 نمبر ہے، صدر 2 نمبر ہے، چیئرمین سینٹ 2 نمبر ہے، قومی اسمبلی کا اسپیکر 2 نمبر ہے، تم لوگوں کی نمبر 1 ہے کیا؟ تمہارا پاسپورٹ 2 نمبر ہے، لینے چ لگو لینے چ۔ پوری دنیا میں انڈیا کا چہرہ دیکھ، سافٹ، ترقی، آئی ٹی، فلماں، بالی ووڈ، ڈھڈاں، پتلیاں پتلیاں ڈھڈاں سمجھے نا ہو نا، میرا مطلب ہے ویسٹیں، کمریں، پتلی کمریں، اور ہم نام لیں۔ وہ اس کی جو ہے نا، وہ میری ایک دوست تھی، اس کی کیا جاوا آپ کو پتہ نا دوسرا بڑا شہر ہے انڈونیشیا کا،
जकार्ता दारुल-हुकूमत है, जावा दूसरा बड़ा शहर है। तो एक दिन उसने मुझे पूछा कि तुम्हारा ताल्लुक कहाँ से है, तो मैंने पूछा पाकिस्तान से। वो कहती ओ टेररिस्ट। मैंने कहा लाख लान होती तेरे थे, मैं देखो टेररिस्ट लगना, हमारा बना इसी तरह गया है। ख्वाजा आसिफ कह रहा है 20 साल से हम पहले तैयार करते हैं फुटबॉल की तरह दहशतगर्द, उन्होंने कलियां लेना, उन्होंने टेपा पलटेना, फिर दुनिया को भेज देना, भाई चलो चल मेरा पुत वन के धमाके कर। ख्वाजा आसिफ फॉक्स न्यूज पे कह रहा है आमरीयत, बिल्कुल आमरीयत है, तमाशा है, जर्नैलों की जागीर है, चरागाह है, लिहाजा हमारा केस कोई नहीं सुनता। दफो वो तुम लोगों में कुछ होती गिट्टंच गैरो तो आ रही तो तुआर जर्नैल हुक्मरान हो ना, जमहूरियत न होती अदा मुंह अपना पतली गली चो निकले न। मोदी ने कहा था किससे बात करें, जर्नैलों से या सियासतदानों से, पाकिस्तान किस नाल गल करा। बहरहाल सबसे बड़ी जमहूरियत इंडिया, नो डाउट, सबसे बड़ी जो है आमरीत वो पाकिस्तान है, नो डाउट। उसके बाद पीटीआई ने कमाल किया बड़े अरसे बाद, डीजीआई एसपीआर ब्रीफिंग देंगे, उन्होंने कहा ना ने चलो शाबाश एवं फजूल टाइम जाया कर सो ना लो बांदरोसी डेंटोनिक, ये जी ब्रीफिंग दे सुन, केड़ी ब्रीफिंग? आप लोगों ने कितने डैम उड़ा दिए इंडिया के कि ब्रीफिंग देंगे, कितने तैयारी करा दिए, कितने रकबे ते कब्जा कर कितने, जिस तरह इंडिया ने चीन ने किया था लद्दाख में, केरी ब्रीफिंग? पीटीआई ने इनकार कर दिया, कमाल फैसला किया है। जर्नैल जेड़ी गल आख उन्होंने उलट करो, जेड़ी गल आख उन्होंने उलट करो, ना करने नसो भाजे जो ना करने तुसा लिहाज करने हो, ना करने भाई ना करने, चलो नसो ब्रीफिंग आके वड्या खड़पैंच। पीटीआई ने चिट्टा इनकार किया है, बिल्कुल इनकार कर रहे हैं, वो बात मान रहे हैं, बहनों को नहीं मिलने दे रहे, पार्टी को नहीं मिलने दे रहे। अब हर कोई कहेगा पीटीआई वाले गद्दार है, बिल्कुल कहें गद्दार है, ठीक है जी गद्दार है, गद्दार है, नसुत्वादी। चिट्टा इनकार किया और कमाल किया, लुत्फ आ गया बड़े अरसे बाद। मौसम भी अच्छा था इसका पिंडी का, और जो है ना कमाल उन्होंने किया कि नहीं आते हम ब्रीफिंग में, दो ब्रीफिंग जाए को देवनी ने। अगे सुनो, फिर आप कहते हैं उस दिन एक दोस्त कह रहा था आप जुबान पे काबू किया करें। हिकोना है दल्ला, हिकोना है दड़ दल्ला, तीसरी डिग्री है दगड़ दल्ला। हिक दगड़ दल्ला सदर है पाकिस्तान का, उसने आज क्या किया पता है आपको? वजीरों की मुशीरों की पूरी काबीना की 110% तनख्वाहें बढ़ा दी हैं, 110%। नोटिफिकेशन ऑर्डिनेंस दे दिया है, हालांकि कल इजलास होना है, लेकिन वहां पे बहस होती, कमेटियों के पास जाता, ये वो उनको ऑर्डिनेंस कर दो। इतने दगड़ दल्ले, इतने बगैरत, इतने गैरत से आ रही, उधर जंग लग रही है। इतलाक कब से होगा? आगे सुने, 1 जनवरी से, उतो ही कड्डो, 1 जनवरी से इतलाक होगा, 1 जनवरी से सारे कड्डो, सारे पीछे 1 जनवरी से। ये जर्नैलों को नजर नहीं आ रहा क्योंकि वही लाए हैं। पाकिस्तान हर भेड़े काम ने पीछे जर्नैल, हर भेड़े काम ने पीछे जर्नैल। हुकूमत के पीछे कौन है? जर्नैल। ये अभी जो तनख्वाह बढ़ी है एतवार वाले दिन 109%, इसमें पीछे कौन है? जर्नैल। इनको लाया कौन? जर्नैल। डब्बे कहां छपाए? जर्नैल। वोट कहां आगे पीछे की थे? जर्नैल। 110%। मैंने आपको पहले कहा था जो कौमी असम्बली का इलेक्शन लड़ता है वो पहले गरीब होता है, वो तो पहले ही रस्सागीर होता है इलाके का, वो तो पहले ठीक। इनमें से कौन गरीब है जिसका तनख्वाह पे गुजारा है कि उनके बच्चे भूखे बैठे हैं जी 1 जनवरी से शुरू करें? ये इतने लानती, ये इतने खंजीर, ये इतने सुअर, ये इतना खंजीर का कीमा खाने वाले, ये कौमी मुजरिम, ये गद्दार, ये मीर जाफर, ये मीर सादिक, ये अशराफिया, ये सलूक करती है।
बजट तक इंतजार नहीं किया। अब बजट में सरकारी, एक और बात सुने, सरकारी जो तनख्वाहदार तबका है ना, तनख्वाहदार तबका, उस पर जो टैक्स लगाया है, जब टैक्स इकट्ठा हुआ है तो जो हदफ था 340 अरब रुपए ज्यादा कर लिया है, ज्यादा तनख्वाहदारों से, क्योंकि तनख्वाहदार को टैक्स काट के तनख्वाह मिलती है। 100 का हिसाब है, FBR वाले भी नहीं खा सकते। 340 अरब तनख्वाहदार तबके से ज्यादा काट लिया है, यानी टारगेट से। बताएं, तनख्वाहदार तबका, पहली को तनख्वाह मिलती है, फिर 30 दिन या 31 दिन मियाँ बीवी मशवरे ही करते रहते हैं, सारे तो अफसर नहीं है ना। 342 अरब टारगेट से ज्यादा काट लिया है। और क्यों काट लिया है? 1 जनवरी से खंजीर का कीमा, उधर गोश्त डालते हो उधर मशीन चल रही है, उधर गोश्त डालते हो उधर मशीन चल रही है, और पतला रेशम की तरह खंजीर का कीमा निकल रहा है। ये जीते भी नहीं है। कौन है इसका जिम्मेदार, कौन है बताए? जर्नैल, सारे वही है मिलजुल के। इमरान से क्या इतराज था? पानी की आधी बोतल भी उठा लेता है, छोटी बोतल आधी पी वो भी उठा लेता है कि अभी आधी बोतल है। मिलजुल के खाओ, मिलजुल के एक दस्तरखान होवे, खाओ। खाना तो कौम को है ना, खाना तो अवाम को है। इमरान आखिर आज नहीं यार नहीं, मेरे दिल के बड़े करीब हैं रेडी वाले मजदूर, इन्होंने इत्तेफाक खाओ, सारे खाओ। बाजवा 12 अरब नहीं गिन गया, 12 अरब। उराइल शरीफ की मैंने जमीन पड़ी है लाहौर में, तौबा तौबा तौबा। वो जिसने 60 फुट का देते मुच्छंदोर थे, जड़ा ने जियो बड़ा शबीर शरीफ का भाई और रदीस भट्टी का भांजा। अल्लाह पाक आपको आसानियाँ अता फरमाए, आसानियाँ बांटने की तौफीक अता फरमाए। मेरा रब करीम आपके और मेरे मरहूमीन की मग़फ़िरत फरमाए। उनके साथ अदल का नहीं, रहम का और एहसान का मामला फरमाए। मेरी ऊंची आवाज़ बर्दाश्त करने का बहुत बहुत शुक्रिया।